तुम यहाँ क्या कर रही हो? वह अचानक से उसके पास आकर बैठते हुए बोला। काका कुछ नहीं, बस यूं ही। मिनाहिल घबराते हुए एकदम उठ खड़ी हो गई थी। तो अब खड़ी क्यों हो गई हो? बैठ जाओ। शामी ने उसका हाथ पकड़ते बैठने का कहा, मगर अगले ही पल मिनाहिल ने एक झटके से अपना हाथ छुड़ा लिया था। नहीं शामी भाई, आप बैठिए, मुझे कोई ज़रूरी काम याद आ गया। नहीं जाती हूँ, मनाहिल अस्पीड से कहती वहाँ से चली गई थी, जबकि शामी अपनी खाली हथेली को देखता रह गया था। भाग लो, जितना भागना है, आना तो तुम्हें मेरे ही पास है। वो मनाहिल को तसव्वुर में लाता उससे हम कलाम हुआ था। उसके चेहरे पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट आई थी। वो कुछ देर वहीं बैठा रहा था और फिर उठकर अपने घर आ गया, क्योंकि जानता था कि अब जितनी देर वो वहाँ रहेगा, मिनाहिल कमरे से बाहर नहीं निकलेगी। कहाँ बंदरों की तरह उछलते फिर रहे हो शाम, कभी इंसानों की तरह टिककर घर में भी बैठ जाया करो। नाहिद बेगम ने उसे दो दो सीढ़ियाँ एक साथ फलांगते छत पर जाते देखा तो पुकार उठी, क्या करूँ? घर में बैठ के मोम और ये मेरी बंदरों वाली हरकतों से ना बिल्कुल तंग मत हुआ करें। ये मेरी ही बंदरों वाली हरकतें हैं जो घर भर में बल्कि पूरे ख़ानदान में रौनक लगाए रखती हैं। वरना इस पूरे ख़ानदान में एक बंदा भी सवार कर नहीं, सबकी शक्लें सड़ी हुई रहती हैं जब देखो तो। शामी अपनी आदत से मजबूर बोलने पर आया तो बोलता ही चला गया था। अच्छा अच्छा, बस करो, मैं जानती हूँ कि तुम कितने काम के हो, और थोड़े संजीदा हो जाओ शाम, बड़े हो गए हो। कल कुला को तुम्हारी शादी करवाऊंगी तो तुम्हारी ये हरकतें देख तुम्हें ही पागल समझेंगे। नाहिद बेगम ने उसे समझाते हुए कहा था। उसकी हरकतों से सख्त आजिज थी। ऐसा नहीं था कि शामी कोई लाउबाली या कच्ची उम्र का लड़का था। वो पूरे 24 साल का था। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर करने के बाद अब अपना अच्छा खासा बिजनेस कर रहा था। बिजनेस की दुनिया में जहाँ सब इस जी संजीदा और सख्त तबीयत से पनाह मांगते थे, वहीं घर वाले उसकी शरारतों से तंग थे। जिस दिन घर होता पूरा दिन मुस्कुराहटे और खिलखिलाहटे बखेरे रखता था, मगर जब ऑफिस जाता ऐसा लगता कि जैसे घर में कोई है ही नहीं। क्या आप कल मेरी शादी करवा रही हैं और मुझे पता ही नहीं? मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी मॉम। कम से कम मुझे थोड़ी सी इनविटेशन तो दे ही देती। सच सच बताएं, कहीं आप मेरी सौतेली माँ तो नहीं? शामी को तो सदमा ही लग गया था। उसकी मॉम कल उसकी शादी करवा रही थी। शाम, बकवास करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही ज़्यादा जज्बाती होने की। मैंने सिर्फ मिसाल दी है। जब तक तुम संजीदा नहीं हो जाती मैं तुम्हारी शादी नहीं करूँगी। मुझे अपनी नाक नहीं कटवानी। नाहिद बेगम ने उसे देखते तासुब से कहा था। ओके मॉम, जैसे आपकी मर्जी, मगर ये तो बताएं कि मैं संजीदा कैसे हो सकता हूँ? संजीदा तो संजीदा खाला हैं। आप चाहते हैं कि मैं भी संजीदा खाला बन जाऊं? अब की बार बात मुकम्मल करते शामी ने फौरन से दौड़ लगाई थी, क्योंकि वो जानता था कि उसके बाद उसे मोम की तरफ से पड़ने वाली चप्पल से कोई नहीं बचा सकता। उसके जाते ही नाहिद बेगम ने आंखों में आए आंसू पूंछे थे। वो 17 साल का था जब उसके बाबा और चचा दोनों जंग में शहीद हो गए थे। दोनों घरों में इस वक्त क़यामत गुजर गई थी। एहतशाम की दो बहनें थीं, जबकि उसके चचा की सिर्फ एक ही बेटी थी, मनाहिल। मौत के काफ़ी अरसे के बाद ही उनके घर यूं ही सोगवारियत छाई रही थी, जैसे अव्वल रोज़ थे। वो अपने घर आता तो मोम और अपनी बहनों को हमा वक्त रोते हुए पाता। चच्ची के घर जाता तो वहाँ चच्ची और मिनाहिल रोते हुए मिलती। वो इन सबको यूं देख देख कर बेहद परेशान हो गया था, जहाँ उसे अपनी संजीदगी छोड़नी पड़ी थी। वो संजीदगी जो उसकी संजीदगी का खासा थी, मगर घर वालों की इस हालत में देख उससे अपनी शख्सियत में बदलाव लाना पड़ा था, और तब से ही वो ऐसा हो गया था। घर से बाहर वो चाहे जैसे भी रहता, मगर घर के अंदर उसकी शरारतें अरूज पर होती थी। वो कब से गेट पर खड़ा हॉर्न बजा रहा था, मगर मिनाहिल अभी तक नहीं आई थी। उसे देर हो रही थी। उसने घड़ी में वक्त देखा और फिर गाड़ी से बाहर आता दरवाजे की जानिब बढ़ गया। सामने उसे चच्ची आती दिखाई दी थी। अस्सलाम वालेकुम चच्ची, कैसी हैं आप? उसने पूछते एहतराम से अपना सर उनके आगे झुकाया था। मैं ठीक हूँ बेटा, अल्लाह का करम है। तुम सुनाओ कैसे हो? वो मैं वॉशरूम में थी, इसलिए तुम्हें जहमत करनी पड़ी। उसके सर पर प्यार करते चच्ची ने उसे वजाहत दी थी। कोई बात नहीं चच्ची, मुझे कोई जहमत नहीं, कोई
مناہل کہاں ہے؟ دیر ہو رہی ہے، اسے کالج نے جانا کیا؟ احتشام نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ مناہل کو کالج لے جانے کی ذمہ داری اس کی تھی۔ پہلے وہ اپنی بہنوں کو بھی ساتھ لے کر جاتا تھا اور واپسی پر ڈرائیور اور گاڑی بھیج دیا کرتا تھا جو ان تینوں کو ان کے انسٹیٹیوٹ سے پک کر کے گھر لے آتا تھا۔ مگر اب اس کی بہنیں کام کے بعد پڑھائی چھوڑ چکی تھی۔ وہ اب قریب کے سینٹر میں مختلف کورسز کر رہی تھی۔ وہ 9 بجے جاتی اور 1-2 بجے واپس آتی تھی۔ اس لیے احتشام کے ذمہ اب صرف مناہل رہ گئی تھی جسے اس نے لانا اور لے جانا ہوتا تھا۔ وہ تو چلی گئی ہے بیٹا، خالدہ بیگم نے جواب دیا۔ چلی گئی؟ ایسے کیسے چلی گئی؟ آپ جانتے ہیں کہ کالج کتنا دور ہے، پھر بھی آپ نے اسے یوں ہی بھیج دیا۔ میں تو وقت پر ہی آیا ہوں، پھر یوں جانے کی جلدی کیوں؟ احتشام اس کے چلے جانے کا سنتے پریشان ہوا تھا، ساتھ ہی ساتھ خالدہ بیگم سے ناراضگی کا اظہار بھی کیا، لیکن احترام کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا تھا۔ بیٹا وہ تھوڑی ہی دیر ہوئی، اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی احتشام بول پڑا۔ چچی وہ زیادہ دور نہیں گئی ہوگی، میں اس کے پیچھے جاتا ہوں، نہ جانے کہاں بھٹک رہی ہوگی۔ اب جانتی بھی ہے کیسا زمانہ ہے، پھر بھی اسے اکیلے بھیج دیا۔ آئندہ آپ ایسا نہیں کریں گے، جو مرضی ہو جائے آپ اسے اکیلے نہیں بھیجیں گے۔ وہ ان سے کہتا باہر نکلنے لگا۔ بیٹا بات تو سنو، وہ اکیلی نہیں گئی ہے۔ خالدہ بیگم اسے یوں اپنی بیٹی کی فکر میں گھلتے دیکھ مسکرا کر رہ گئی تھی۔ اکیلی نہیں گئی تو کس کے ساتھ گئی ہے؟ احتشام نے مڑتے سوال کیا۔ بیٹی وہی تو میں تمہیں بتانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اس کی نئی سہیلی بنی ہے نا، جو کیا نام تھا اس کا؟ ہاں یاد آیا، عالیہ۔ وہ جو یہاں اگلی کالونی میں رہتی ہے، وہی اسے ساتھ لے کر گئی ہے۔ اس کی اپنی گاڑی ہے، روز گاڑی میں آتی جاتی ہے۔ کل آئی تھی گھر، کہنے لگی کہ میں روز مناہل کو اپنے ساتھ لے جایا کروں گی اور واپس بھی چھوڑ دیا کروں گی، اسی راستے سے گزرتی ہے۔ خالدہ بیگم اس کے پاس آتے اسے بتانے لگی۔ چچی یہ آپ کیا کرتی ہیں؟ اسے ایسے کیسے کسی انجان کے ساتھ بھیج سکتی ہیں؟ اب کی بار احتشام مزید حیران ہوا تھا۔ اسے مناہل کی پریشانی بھی تھی۔ بیٹا میں تمہاری پریشانی سمجھتی ہوں، وہ یہاں آتی جاتی رہی ہے، کافی اچھی اور سلجھی ہوئی بچی ہے، تم فکر نہ کرو۔ خالدہ بیگم نے اسے اطمینان دلاتے ہوئے کہا۔ چچی پریشانی کی بات تو ہے، مگر آپ کہتی ہیں تو میں آپ کی بات مان لیتا ہوں۔ پھر بھی آپ اپنی آنکھیں اور کان کھلی رکھیے گا، کسی پر یوں آنکھ بند کر کے بھروسہ کرنا ٹھیک نہیں۔ میں اب چلتا ہوں۔ احتشام انہیں کہتے گھر سے نکل آیا تھا۔ یوں تو اسے مناہل کی حرکت پر بہت غصہ آیا تھا، لیکن خالدہ بیگم کے پرسکون رویے نے اسے بھی اطمینان دیا تھا۔ البتہ وہ مناہل سے بعد میں بات کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن اسے بات کرنے کا وقت ہی نہیں ملا تھا۔ اس نے ایک نئی کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ کیا تھا، اس لیے اسے بزنس کو پراپر ٹائم دینے کی ضرورت تھی۔ وہ صبح ارلی مارننگ جاتا تھا اور رات کے گھر لوٹتا۔ مناہل سے تو ملاقات نہ ہوئی تھی، البتہ وہ خالدہ بیگم سے اسی خیر خیریت پوچھتا رہتا تھا۔ آج وہ ذرا جلدی لوٹ آیا تھا۔ چچی اور مناہل سے ملنے کے گھر سے وہ سیدھا ادھر ہی آ گیا۔ السلام علیکم چچی جان۔ خالدہ بیگم سبارہ لیے پڑھ رہی تھی۔ انہیں دیکھتا بلند آواز میں سلام کرتی ان کے پاس ہی آیا تھا۔ اسے دیکھ کر سبارہ بند کرنے لگی۔ چچی جان پلیز آپ پڑھیے، میں بیٹھتا ہوں۔ وہ نے پڑھنے کا کہتے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند گیا تھا۔ وہ شکل سے ہی تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ کیا ہوا بیٹا، تھک گئے ہو کیا؟ تھوڑی دیر بعد خالدہ بیگم کی آواز سنتے اس نے آنکھیں کھولی تھی۔ جی چچی بس ان دنوں کام کا برڈن تھوڑا زیادہ تھا۔ آپ بتائیں کوئی پریشانی تو نہیں؟ وہ سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ نہیں بچے، کوئی پریشانی نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے، پھر تم بھی تو ہو، پریشان ہونے کہاں دیتے ہو؟ انہوں نے محبت باش نظروں سے احتشام کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ چچی جان کیوں شرمندہ کرتی ہیں؟ میں تو آپ کا بیٹا ہوں نا، اور بیٹے جو بھی کرتے ہیں وہ احسان نہیں بلکہ ان کا فرض ہوتا ہے۔ میں بھی کچھ کرتا ہوں، وہ میرا فرض ہے، بس آپ نے میرے لیے دعائیں کرنی ہے، مجھے آپ کی دعاؤں کے سوا کچھ نہیں چاہیے۔ وہ ان کے ہاتھ چومتا ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گیا تھا۔ خالدہ بیگم اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی تھی۔ تمہیں پتہ ہے مناہل کی پیدائش کے بعد مجھے اولاد نہیں ہوئی، حالانکہ میری بہت خواہش تھی کہ میرا بھی بیٹا ہوتا۔ میں اکثر مناہل کے پاپا سے کہتی تو مجھے کہتے کہ خالدہ کفر نہ کیا کرو کہ اس نے تمہیں بیٹا کیوں نہیں دیا، بلکہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس نے تمہیں اپنی رحمت سے نوازا ہے۔ وہ اسی کے گھر رحمت بھیجتا ہے جن میں وہ خوش ہوتا ہے۔ بیٹے تو ہر کسی کو مل جاتے،
لیکن بیٹیاں نصیب والوں کو ملتی ہیں۔ ہم تو خوش نصیب ہے کہ اللہ نے بن مانگے ہمیں اپنی رحمت دی ہے۔ اور پتہ ہے وہ مجھ سے کیا کہتے تھے؟ خالدہ بیگم ذرا سانس بھر لینے کو رکی۔ کیا کہتے تھے؟ احتشام نے پوچھا۔ وہ کہتے تھے کہ شامی ہمارا بیٹا ہی تو ہے، صرف شرط یہ ہے کہ تم اسے اپنا بیٹا مانو۔ اگر اس نے تمہیں سگی ماں کے جیسا مان نہیں دیا تو تم مجھے کہنا کہ آپ غلط تھے۔ تمہیں پتہ ہے کہ جب میں نے تمہارے چچا کی میت دیکھی تو مجھے لگا کہ میری دنیا اندھیر ہو گئی ہے، میں اور میری بیٹی لاوارث ہو گئی ہیں، میں بہت کمزور پڑ گئی تھی۔ ممکن تھا کہ میں تمہارے چچا کے ساتھ ہی چل بستی، مگر جب میں نے تمہیں دیکھا کہ کیسے تم نے اپنے ان کمزور کندھوں کو مضبوط کرتے ان پر اپنے باپ اور چچا کی میت اٹھائی، بس وہی وقت تھا جب تم مجھے جینا سکھا گئے تھے۔ مجھے تمہیں دیکھ کر حوصلہ ملا تھا۔ تمہارے چچا سچ کہا کرتے تھے، تم میری بیٹے ہو، میرے اپنے بیٹے۔ خالدہ بیگم کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ انہوں نے نیچے جھکتے احتشام کا ماتھا چوما تھا۔ اس کی آنکھیں بھی نم تھیں، لیکن وہ خالدہ بیگم کو زیادہ دیر تک اداس نہیں دیکھ سکتا تھا۔ چچی آپ مجھے مناہل سے زیادہ چاہتی ہیں کیا؟ احتشام نے سوال کیا۔ ارے پاگل، یہ کیسا سوال ہے؟ اس کی اپنی جگہ ہے، تمہاری اپنی۔ تم دونوں میرے بچے ہو، بھلا تم دونوں میں فرق کر سکتی ہوں میں؟ خالدہ بیگم نے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے کہا۔ تو پھر آپ کو کیا پریشانی ہے چچی؟ خوش رہا کریں نا۔ احتشام نے ان کے ماتھے پر پریشانی کی لکیریں دیکھتے ہوئے کہا۔ بچے پریشانیاں تو ہوتی ہی ہیں، بیٹی کی ماں ہوں، اس کی طرف سے بہت فکر رہتی ہے، بڑی ہو رہی ہے، کل کو رشتے آئیں گے، شادی ہوگی، مگر نہ جانے اگلے گھر جا کر یہ لڑکی کیا کرے گی۔ مجھے تو یہی فکر کھائے جا رہی ہے۔ میری بچی بہت معصوم ہے، وہ دنیا کو نہیں سمجھتی، نہ جانے کیسے لوگ ملیں گے، وہ اس کی قدر کرے گا بھی یا نہیں، کوئی میری بچی کا خیال رکھے گا کہ نہیں۔ خالدہ بیگم نے اپنی پریشانی احتشام کے ساتھ شیئر کی تھی۔ یہ چچی جہان، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ میرے پاس آپ کے مسئلے کا سالڈ حل موجود ہے۔ احتشام چہرے پر دل فریب مسکراہٹ سجائے اٹھ بیٹھا تھا۔ کیسا حل؟ خالدہ بیگم نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ یہی کہ آپ اپنی معصوم بیٹی کو میرے حوالے کر دیں، دیکھ لیں میں ہر طرح سے اس کا خیال بھی رکھوں گا اور اس کی بہت قدر بھی کروں گا۔ وہ خالدہ بیگم کے کان کے قریب جھکتا سرگوشی سے کہہ گیا تھا۔ خالدہ بیگم نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، یہ آنسو خوشی کے تھے۔ انہوں نے آنسو پوچھتے سر ہاں میں ہلا دیا تھا۔ احتشام کے چہرے پر دل فریب مسکراہٹ آئی تھی، اس کا دل باغ باغ ہو گیا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ اٹھ کر بھنگڑے ڈالے، اب بس اسے اپنی موم سے بات کر کے انہیں منانا تھا، اور اسے یقین تھا کہ وہ بھی مان جائیں گی۔ چچی مناہل کہاں ہے؟ ایک کپ چائے تو پلوا دیں۔ احتشام نے چائے کے بہانے مناہل کا دیدار کرنا چاہا تھا۔ بیٹا وہ تو عالیہ کی طرف گئی ہے، عالیہ کی سالگرہ تھی، ناراض ہو رہی تھی، اسے لینے گھر تک آ گئی تھی، مجبوراً مجھے بھیجنا پڑا، کچھ دیر تک آ جائے کہ تم بیٹھو، میں چائے بنا کر لے کے آتی ہوں۔ خالدہ بیگم احتشام کو کہتے کچن میں چلی گئی تھی، جبکہ مارے غصے کے احتشام کی رگیں پھول گئی تھی۔ وہ جوان جہان لڑکی یوں کیسے کسی کے بھی گھر جا سکتی تھی؟ مناہل یہ لو میری برتھ ڈے کا کارڈ، تم نے لازمی آنا ہے۔ عالیہ مناہل کی طرف انویٹیشن کارڈ بڑھاتے ہوئے بولی تھی۔ مناہل نے کارڈ لیتے بیگ میں ڈال دیا تھا۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو عالیہ، تمہاری برتھ ڈے آج ہے کیا؟ مناہل نے اسے برتھ ڈے وش کرتے سوال پوچھا۔ ہاں کیوں، کیا ہوا؟ عالیہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی۔ وہ اس دن ثنا تو کہہ رہی تھی کہ تمہارا برتھ ڈے مارچ میں ہوتا ہے۔ مناہل نے کچھ دور بیٹھی ایک لڑکی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ عالیہ کے حواس ایک دم اڑے تھے، مگر اگلے ہی لمحے اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ چہرے کے تاثرات نارمل کرتے اس نے مناہل کی طرف دیکھا، جو نوٹ بک پر جھکی کچھ لکھ رہی تھی۔ ارے یار، وہ تو یوں ہی میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی، مجھ سے دوستی کی خواہش مند تھی، مگر تم تو جانتی ہو کہ میں ہر کسی سے دوستی نہیں کرتی، اور ویسے بھی اس جیسی لڑکی سے تو بالکل بھی نہیں۔ ویسے اس روز بہت دماغ کھا رہی تھی کہ تمہارا برتھ ڈے کب ہے، مجھے تمہیں کچھ سرپرائز دینا ہے، تو میں نے ٹالنے والے انداز میں کہہ دیا کہ مارچ میں۔ عالیہ نے اپنے لہجے کو حتی المکان نارمل رکھتے ہوئے کہا تھا۔ او اچھا، تبھی تو میں حیران ہوئی تھی، تم نے مجھے بتایا اپنی برتھ ڈے کا، مگر میں بھول گئی۔ پھر اس نے مارچ کا کہا تو کنفیوژن ہو گئی تھی۔
बाय द वे मैनी मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। मिनाहिल ने कॉपी बंद करके बैग में डाली और खुशकुन लहजे में कहा था, सिर्फ यही से रिटर्न नहीं चाहिए, बच्चों तुम्हें मेरे घर पार्टी पर आना होगा। आलिया ने हुक्माना अंदाज में कहा, यार क्या पता घर से इजाज़त मिलती है या नहीं, मगर तुम नाराज़ नहीं होना, ओके। मिनाहिल ने खालदा बेगम का सोचते हुए कहा था, मिल जाएगी इजाज़त, ना भी मिली तो मैं खुद तुम्हें लेने आ जाऊंगी और आंटी को भी मैं खुद मना लूंगी। आलिया ने उसके इनकार को किसी खातर में नहीं लाया था। मिनाहिल एक गहरा सांस भर कर रह गई। आलिया से उसकी दोस्ती को 3 महीने हो गए थे। 3 महीने पहले आलिया का इस कॉलेज में एडमिशन हुआ था। उसी ने मिनाहिल को बताया था कि वो अभी ही इस शहर शिफ्ट हुए हैं। मिनाहिल की सादा तबीयत की वजह से वो जल्दी मिनाहिल के साथ घुल मिल गई थी। मिनाहिल के अलावा उसकी कोई और दोस्त नहीं थी। वो काफ़ी पैसे वाली थी। उसके स्टेटस को देखकर बहुत सी लड़कियों ने उसे दोस्ती करने की कोशिश की थी, मगर आलिया ने सबको इनकार कर दिया कि वो यहाँ पढ़ने आई है, दोस्तियाँ करने नहीं। और मिनाहिल उसके उस जवाब पर हंस हंस के पागल हो जाया करती थी, क्योंकि आलिया हर काम करती थी सिवाय पढ़ाई के। वो पढ़ाई में अला दर्जे की नालायक थी। जहाँ मिनाहिल के पूरे पूरे मार्क्स आते थे, वहीं आलिया को एक नंबर भी मुश्किल से मिलता था। न जाने टीचर्स क्या सोचकर उसे एक नंबर दे देते थे, और इस एक नंबर पर भी आलिया की गर्दन बुलंद हो जाती। वो फख्र से मिनाहिल को बताती कि आज इस टेस्ट में मुझे 1 नंबर मिला है, और मिनाहिल उसे सादा समझकर उसकी सादगी की दाद दिए बिना नहीं रह सकती थी। मगर वो नहीं जानती थी कि जैसे वो सादी समझ रही थी, हकीकत में कोई सीधी सादी लड़की नहीं बल्कि बहुत पहुंची हुई चीज़ थी। आलिया का दिल हर वक्त घूमने का होता था। यार तुम्हारा भाई कितना रूड है ना, तुम उसके साथ कॉलेज कैसे आ जाती हो। आलिया ने उस रोज़ मलाहिल को एहतशाम की गाड़ी से निकलते देख लिया था। उस रोज़ वो मलाहिल को डांट रहा था कि दुपट्टे का ध्यान रखा करे। आलिया ने बड़ी गौर से सारा मंजर देखा था और फिर कुछ सोचते हुए मुस्कुरा दी। जैसे मनाहिल अंदर आई, वो उसे मिलते उसे कहने लगी थी, भाई नहीं है, मेरा कज़न है। मनाहिल ने रखाई से जवाब दिया। वह एहतशाम के बारे में बात ही नहीं करना चाहती थी। एहतशाम जब जब उसे डांटता या रोकता टोकता तो मनाहिल का दिल करता कि उसका सर किसी दीवार पर दे मारे या उसका मुंह तोड़ दे, मगर अफसोस कि वह ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती थी। क्या कज़न? लेकिन वो जिस तरह तुम पर धौंस जमा रहा था मुझे तुम्हारा भाई लगा। वैसे तुम्हें नहीं लगता कि तुमने अपने कज़न को बहुत फ्री किया हुआ है? लोहा गर्म देख आलिया ने ज़र्ब लगाई थी। हाँ, इन्हें शौक है ये सब करने का। हर वक्त हुक्म ही तो चलाते रहते हैं। इसके सिवा उन्हें और आता ही क्या है। मनाहिल जो भरी बैठी थी, वो आलिया को सब बताती चली गई थी कि कैसे पापा की शहादत के बाद एहतशाम दोनों घरों का कफील बना हुआ है, और कैसे रोज़ाना चक्कर लगाकर पूछता रहता है कोई परेशानी तो नहीं, और कैसे उसे रूड बिहेव करता है और रोज़ाना उसे डांटता है। अच्छा, तो मतलब वो एहसान करके अब जताना चाह रहा है, तभी तो तुम्हें परेशान भी कर रहा है। वो तुम्हें अपने एहसानों तले दबाना चाहता है और तुम्हें अपनी गुलाम बना कर रखना चाहता है। आलिया ने इंतहाई चालाकी से दाव चला था। हाँ, यही चाहते हैं शायद। मनाहिल ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई। तो यार फिर उसके एहसान क्यों कर रही हो? क्यों अपने आप को उसका गुलाम बना कर रखना चाहती हो? आलिया इंतहाई फिक्र दिखाते हुए मनाहिल के पास बैठ गई थी। मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं है। आलिया, मैं कुछ नहीं कर सकती। उनके बगैर तो हमारे घर का चूल्हा भी नहीं जलता। मनाहिल ने आलिया को बताया था कि वो किस कदर एहतशाम पर मुनहसिर है। अरे मैं सब कुछ छोड़ने का थोड़ी कह रही हूँ, मगर जो तुम्हारे बस में है ना, वो तो तुम कर सकती हो ना। सबसे पहले इसकी गाड़ी में आना जाना बंद करो, ताकि उसको भी पता चले कि तुम कोई गिरी पड़ी नहीं हो। उसके सहारे के बगैर भी तुम आ जा सकती हो। आलिया ने उसके पास बैठ उसकी ब्रेन वॉशिंग शुरू कर दी थी। मैं ऐसे कैसे कर सकती हूँ? फिर मैं कॉलेज कैसे आऊँगी? मनाहिल ने परेशानी से पूछा। फिक्र क्यों करती हो मेरी जान, मैं हूं ना। दोस्त का है, अब इतना तो कर ही सकती हूँ तुम्हारे लिए। तुम रोज मेरे साथ आ जाया करोगी। आलिया जो पहले से जानती थी कि मनाहिल यही सवाल पूछेगी, तो वो झट से बोली, तुम्हारे साथ? मगर तुम्हारे साथ कैसे? मेरा मतलब है कि मनाहिल ने कुछ कहना चाहा, मगर आलिया ने बीच में ही बात काट दी। कोई मतलब नहीं है, तुम जानती तो मेरे पास अपनी गाड़ी है, मैं रोज अपनी गाड़ी में आती जाती हूँ।
और तुम्हारे घर के सामने से गुजर कर आती हूँ। अगर तुम मेरे साथ आ जाया करोगी तो कौन सी क़यामत आ जाएगी। बस फैसला हो गया, तुम मेरे साथ ही आओगी और मेरे साथ ही जाओगी। आलिया ने अटल लहजे में कहा। लेकिन आलिया ऐसे कैसे मोम को मनाए बगैर। मनाहिल को आलिया का मशवरा माकूल लगा था, मगर उसे खालदा बेगम का पता था वो तो एहतशाम के मशवरे के बगैर कोई बात नहीं करती थी। अरे मनाहिल, तुम परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं वापसी पर तुम्हारे साथ चल रही हूँ। आंटी को मैं खुद मना लूँगी। और फिर वाकई उसने खालदा बेगम को मना किया था। लफ्ज़ों के जाल में लोगों को फंसाना वो बाखूबी जानती थी। और फिर सालगिरह वाले दिन भी वो उनके घर आकर खालदा बेगम को मनाते मनाहिल को अपने साथ ले गई थी। एहतशाम छत पर था जब मनाहिल के घर के बाहर बड़ी सी गाड़ी आन लगी। दरवाज़ा खुलने की एक तरफ से मनाहिल निकली थी और दूसरी तरफ से एक और लड़की जिसने काफ़ी बोल्ड लिबास पहना हुआ था। एहतशाम नज़रें फेर गया था। अलबत्ता जैसे वो लड़की गाड़ी लेकर मुड़ी, एहतशाम फ़ौरन से नीचे उतरता मनाहिल के सर पर जा पहुंचा था। ये किस किस्म की दोस्तें बना रखी हैं तुमने, जिनको पहनने ओढ़ने की तमीज़ भी नहीं है। उसकी कलाई दबोचते अपनी तरफ मोड़ते पूछने लगा था। मनाहिल ने हलक तर करते खालदा बेगम की तलाश में नज़रें दौड़ाई। चाची, हमारे घर हैं, जो पूछा है उसका जवाब दो। उसकी नज़रों का मफ़हूम समझते एहतशाम बोला। मैं आपको किसी सवाल का जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। मनाहिल अपनी कलाई छुड़ाते हुए बोली, जबकि एहतशाम तो ऐसे देखता ही रह गया था। आज पहली मर्तबा उसने यूं आगे से ज़ुबान चलाई थी। तुम्हें कल से मैं खुद लेकर जाऊंगा। ये बात अपने दिमाग में बिठा लो और ऐसी दोस्तियां कॉलेज तक की महदूद ना रखो। मैं ना सुनूं कि दोबारा तुम उसके घर गई हो या वो तुम्हारे घर आई है। एहतशाम गुस्से से बोलता वहां से निकल आया था। अगले रोज़ ना चाहते हुए भी मनाहिल को उसके साथ जाना पड़ा था, क्योंकि खालदा बेगम का हुक्म था। वो जानती थी कि खालदा बेगम को ये पट्टी किसने बढ़ाई है। उस रोज़ आलिया भी कॉलेज नहीं आई थी। मनाहिल का बिल्कुल भी दिल नहीं लग रहा था। ऊपर से सर दर्द ने अलग जान खा रखी थी। तभी वो छुट्टी लेते कॉलेज से बाहर आ गई थी और कैब करवा कर उसके आने का इंतज़ार करने लगी। हाय एम जहांगीर मालिक। अपने करीब मर्दाना आवाज़ सुनते मनाहिल ने मुड़कर देखा, जहाँ उसके करीब एक सूटेड बूटेड शख्स खड़ा था। दिखने में किसी अमीर शख्स की बिगड़ी हुई औलाद लग रहा था। मनाहिल उसे मुँह लगाना ज़रूरी ना समझा और वापस कॉलेज के अंदर जाने लगी थी कि तभी जहांगीर ने उसकी कलाई पकड़ ली। आई लव यू, बहुत खूबसूरत हो तुम, मेरा दिल आ गया है तुम पर, चलो साथ मैं थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेते हैं। उसकी कलाई पकड़े यूं बेतकल्लुफ़ी से कह रहा था जैसे उनके दरमियान काफ़ी अरसे से जान पहचान हो। उसके हाथ पकड़ने और उसकी गुफ्तगू सुनते मिनाहिल का पारा एकदम हाई हुआ था। दिमाग पहले एहतशाम पर खोल रहा था, ऊपर से उसने मिनाहिल के खोलते दिमाग को और भी हवा दे दी थी। मिनाहिल ने आओ देखा ना था और पूरी कुव्वत से जहांगीर मालिक के चेहरे पर तमाचा रसीद किया था। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की, घटिया इंसान। दोबारा मेरे सामने भी आए ना तो मुंह तोड़ दूंगी तुम्हारा। अपने लिए जाकर कोई ऐसी ही जैसी घटिया लड़की ढूंढो। मनाहिल उसे जलील करती कैब में बैठ कर जा चुकी थी। तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। मुझे थप्पड़ मार कर तुमने अच्छा नहीं किया। मैं तुमसे इसका बदला लेकर रहूंगा। तुम बस देखते ही जाओ। जहांगीर गुस्से से बोला था। अगले 2 रोज तक मनाहिल भी कॉलेज नहीं गई थी। तीसरे दिन आलिया खुद ही उसके घर आन टपकी थी। क्या हुआ है, तुम्हें कॉलेज क्यों नहीं आ रही? आलिया ने पूछा। कुछ नहीं, बस थोड़ी तबीयत खराब थी, मनाहिल ने बहाना बनाया। ओह अच्छा, अब कैसी है तबीयत? आलिया ने फिक्रमंदी से पूछा। अब ठीक हूँ, बस बोर हो रही थी। मनाहिल अब काफ़ी रिलैक्स महसूस कर रही थी। तो चलें? आलिया बोली। कहाँ? मनाहिल ने पूछा। बोरियत दूर करने। और कहाँ? इतने कहते ही आलिया उसे खींच कर उठा चुकी थी और फिर ज़बरदस्ती अपने साथ शॉपिंग पर ले गई। यार मिनाहिल, तुझे नहीं लगता कि वो लड़का हमारा पीछा कर रहा है? और देखो तो सही, तुम्हें कैसे देख रहा है, कोई चक्कर है क्या? वो दोनों शॉपिंग कर रही थी जब आलिया ने उसे एक तरफ इशारा करते हुए पूछा। मिनाहिल भी काफ़ी देर से महसूस कर रही थी कि जैसे कोई उसका पीछा कर रहा है। आलिया के कहने पर उसने नज़रें उठाकर सामने देखा, जहाँ जहांगीर खड़ा था। आलिया, चलो यहाँ से। उसे देखते ही मिनाहिल गड़बड़ा गई और आलिया का हाथ पकड़कर वहाँ से ले गई थी। क्या हो गया मिनाहिल, क्यों आ गई वहाँ से?
काफ़ी दूर आकर जब मिनाहिल ने उसका हाथ छोड़ा तो वो पूछने लगी, आलिया चलो अब घर चलते हैं, काफ़ी देर हो गई है, बाकी की शॉपिंग फिर कर लेंगे। मिनाहिल ने गुस्से से कहा, लेकिन यार मुझे बात तो बताओ, पता तो चले माजरा क्या है। आलिया गाड़ी की तरफ आती उससे पूछने लगी। मुनाहिल ने उससे उस रोज़ होने वाली अपनी और जहांगीर की मुलाकात के बारे में बता दिया। ये तुमने सही नहीं किया मुनाहिल, हो सकता है उसको वाकई तुमसे मोहब्बत हो। आज भी देखो तो कैसे आंखों में मोहब्बत के चिराग जलाए तुम्हें देख रहा था। आलिया को जहांगीर से हमदर्दी हुई थी। आलिया प्लीज़ मुझे इस टॉपिक पर कोई बात ही नहीं करनी, मिनाहिल ने कहा तो आलिया खामोश हो गई। अगली रोज़ वह फिर से मिनाहिल का रास्ता रोके खड़ा था। आलिया नहीं आई थी। क्या तकलीफ़ है तुम्हें, क्या चाहते हो? मिनाहिल ने दबे दबे लहजे में पूछा। वो अपने इर्द गिर्द कोई तमाशा नहीं लगवाना चाहती थी, सिर्फ तुम्हें। यकलफ्ज़ी जवाब दिया गया, जिस पर मिनाहिल की आंखें पूरी की पूरी खुल गई। मैं कल तुम्हारे घर रिश्ता भेज रहा हूँ और तुम खुद अपने घर वालों को इस रिश्ते के लिए मनाओगी, जहांगीर ने पुरस्कार लहजे में कहा था। तुम्हारी भूल है, तुम जैसे इंसान पर मैं थूकना भी पसंद नहीं करती, मिनाहिल ने हकारत से कहा। जवाबन जहांगीर मुस्कुरा दिया। वो तो हम बाद में देखेंगे कि बेबी कौन किस पर थूकता है, किस पर नहीं। फिलहाल तुम इस पर गौर करो जो मैंने तुम्हें कहा है। तुम रिश्ते से इनकार नहीं करोगी, जहांगीर उसकी आंखों में देखते हुए बोला। तुम्हारी भूल है कि मैं तुम जैसे शख्स के लिए इकरार करूंगी, मिनाहिल ने चेहरा मोड़ते हुए कहा। तुम इकरार ही करोगी, वो दो बदो बोला। मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी, मिनाहिल ने बस टका सा जवाब दिया था और अपनी गाड़ी की तरफ जाने लगी। ड्राइवर उसे लेने आ गया था। तुम वही करोगे जो मैंने कहा है, अगर तुमने ऐसा ना किया तो अपना व्हाट्सएप खोल कर चेक कर लेना। फिलहाल तुम्हारे लिए सरप्राइज़ है, लेकिन अगर तुमने मेरे रिश्ते से इनकार किया तो ये सरप्राइज़ मैं बतौर तोहफा तुम्हारी बूढ़ी माँ और ताया की फैमिली के हर फर्द को भेजूंगा। सोच लेना फिर, वो खुद तुम्हें मेरे साथ रुखसत कर देंगे, मगर हर ताल्लुक तोड़कर। फैसला तुम्हारा है, तुम्हारे जवाब का मुंतज़िर रहूँगा। जहांगीर उसे कहते वहाँ से चला गया था। मनाहिल भी सर झटकते कार में आन बैठी थी। कुछ सोचते उसने मोबाइल निकाल कर स्क्रीन ऑन की थी। व्हाट्सएप खोलते ही उसे अनजान नंबर ढेरों नोटिफिकेशन मासूल हुए थे। धड़कते दिल के साथ मनाहिल ने जो ही वो चैट खोली, उसे अपनी आंखों के सामने दुनिया अंधेरा होती हुई महसूस हो रही थी। उसका सांस सीने में अटक गया था। उसकी तस्वीरों को एडिट करे इंतहाई बेहुदा लुक दी गई थी। अब सिर्फ चेहरा मनाहिल का था, बाकी अल्लाह जाने कौन था कौन नहीं। मनाहिल के तो पसीने छूट गए थे। तभी से एक और मैसेज मौसूल हुआ। उम्मीद है तुम अपनी मर्जी से मेरे हक में फैसला दोगी, वरना कोई बात नहीं। ये तस्वीरें देखने के बाद तो तुम्हारे घर वाले इज्जत की खातिर तुम्हें खुद मेरे साथ रुखसत कर देंगे। दोनों सूरतों में तुम मेरी हो। अब सोच लो, इज्जत से आना या वैसे मुझे तो दूसरा ऑप्शन ज़्यादा पसंद है। मनाहिल के होश उड़ गए थे। वो जाने किस हालत में घर पहुंची। घर आते ही कमरे में बंद हो गई थी। वो पूरी रात उसने जहांगीर की मिन्नतें करने में गुजार दी थी कि उसे जितने पैसे चाहिए वो ले ले, मगर उसका पीछा छोड़ दे। मगर जहांगीर भी अपने नाम का आया था। घटिया शख्स, मेरा पीछा छोड़ दो, मनाहिल ने एक आखिरी बार कहा। हाय डार्लिंग, घटिया भी कहती हो और छोड़ने का भी। अगर छोड़ दिया तो घटिया कैसे रहूँगा, मुझे तो घटिया ही रहना है। जहांगीर कहते कॉल काट गया और मिनाहिल फूट फूट कर रो रही थी। सुबह वो आले को बुलाकर उसके साथ कॉलेज चली गई थी। आंखें रो रो कर सूजी हुई थी और नींद की वजह से सुर्ख हो रही थी। आलिया ने मुमकिन हद तक उसकी सबसे बड़ी हमदर्द बनने की कोशिश की थी। वो थके थके कदमों से घर में दाखिल हुई थी। मिनाहिल, कमरा बंद ना होना, चेंज करके फ़ौरन नीचे आना, मुझे कुछ बात करनी है। खालदा बेगम ने उसे कमरे में जाते देखकर कहा। जी मॉम, मिनाहिल कहती कमरे में चलेगी। उनकी आवाज़ से वो इतना अंदाज़ा तो लगा चुकी थी कि जहांगीर अपना काम कर चुका है। खुद को नॉर्मल करते वो बाहर आई थी। जी मॉम, कुछ कह रही थी आप? उनके पास बैठे मिनाहिल ने अनजान बनते हुए पूछा। नज़र मिलाने की जुर्रत नहीं हुई थी। हाँ, आज कुछ लोग आए थे घर, खालदा बेगम ने जांचती हुई नज़रों से उसे देखते हुए कहा। अच्छा, कौन थे और क्यों आए थे? मिनाहिल ने तासुरात अब भी नॉर्मल ही रखे थे। तुम्हारे रिश्ते के लिए आए थे। खालदा बेगम ने बात पूरी की और मिनाहिल के चेहरे पर कुछ
تلاشنے لگی۔ اچھا تو پھر آپ کو کیسے لگے وہ لوگ؟ مناہل نے خود کو برے اعتماد ظاہر کرنے کی کوشش کی تھی۔ لگنے کو تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں نے انہیں صاف صاف انکار کر دیا اور تم بھی اسے منع کر دینا۔ ویسے تم نے مجھے بہت شرمندہ کیا ہے، میں تمہیں پڑھنے بھیجتی تھی اور تم… خالدہ بیگم نے پہلے سختی سے کہا تھا، مگر آخری بات کہتے ان کا لہجہ خود بخود افسوس بھرا ہوا تھا۔ ماما آپ کو انکار نہیں کرنا چاہیے تھا، میں اسے پسند کرتی ہوں، وہ بھی مجھے محبت کرتا ہے۔ مناہل نے کس ضبط سے یہ الفاظ کہے تھے یہ بس وہی جانتی تھی۔ مجھے کچھ نہیں سننا مناہل، میں انکار کر چکی ہوں، اور تمہارے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ اپنے بڑھتے قدموں کو روک دو۔ تمہاری شادی وہی ہوگی جہاں میں چاہوں گی، خالدہ بیگم نے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ میں آپ کی بات نہیں مانوں گی، میں شادی اپنی مرضی سے ہی کروں گی۔ میں بالغ ہوں، مجھے اپنا فیصلہ کرنے کا پورا حق ہے، اور میں فیصلہ کر چکی ہوں کہ مجھے شادی کرنی ہے تو صرف جہانگیر سے۔ اگر آپ نے انکار کیا تو میرا منہ دیکھیں گی، یا پھر میں گھر سے بھاگ کر شادی کر لوں گی، مناہل درستگی سے کہتی اٹھی تھی۔ لیکن اگلے ہی پل منہ پر پڑتے تھپڑ نے اس کے 14 توق روشن کر دیے تھے۔ سامنے احتشام کھڑا سالم نگلنے والی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ چچی ہمیں لگتا ہے ہم نے بہت دیر کر دی، میں تو اسے بچی سمجھ کر چپ تھا، مگر لگتا ہے اسے شادی کا کوئی زیادہ ہی شوق چڑھا ہے۔ کوئی بات نہیں، اس کا شوق ابھی پورا کر دیتے ہیں، اب اس کا دھیان رکھیے گا، میں ابھی آتا ہوں۔ احتشام نے مناہل کو کھینچتے ہوئے لا کر کمرے میں لاک کیا تھا اور خود باہر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ رفت بیگم اپنی بہنوں مولوی صاحب اور گواہان کو لے آیا تھا، اور پھر کچھ ہی دیر میں وہ مناہل احتشام بن چکی تھی۔ چچی یہ میری امانت ہے آپ کے ذمہ، ٹھیک 1 مہینے بعد میں اسے رخصت کروا کر لے جاؤں گا، مجھے لگتا ہے 1 مہینے میں اس کا دماغ اچھی طرح سے ٹھکانے آ جائے گا، احتشام نے خالدہ بیگم سے کہا تھا، اور پھر چلا گیا۔ کسی نے مناہل سے بات نہیں کی تھی، سب لوگ اس سے ناراض تھے۔ مناہل روتی رہی تھی۔ موبائل فون کی رنگ سن کر اس نے موبائل اٹھایا، جہانگیر کی کال آ رہی تھی۔ اس نے کال کاٹنی چاہی، وہ اب محفوظ ہاتھوں میں تھی، مگر اگلے ہی لمحے جہانگیر نے اسے دھمکیاں میں پیغامات بھیجنے شروع کر دیا۔ مناہل نے اسے اپنے نکاح کا بتا دیا۔ اس نے سوچا کہ شاید ایسا کرنے سے اس کا پیچھا چھوڑ دے گا، مگر وہ مزید بھڑک اٹھا تھا۔ تم نے مجھے دھوکہ دے کر اچھا نہیں کیا، تم نے خود مجھے چھیڑا، اب تم بہت بڑے نتائج بھگتو گے۔ اسے پھر سے دھمکانے لگا۔ میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا، میں تو موم کو تمہارے لیے قائل کر رہی تھی۔ اسی وقت احتشام بھائی وہاں آ گئے، انہوں نے سب سن لیا اور مجھے کمرے میں بند کرنے کے بعد نکاح خواہ کو لے آئے اور مجھ سے نکاح کر لیا۔ میں نے تمہیں کوئی دھوکہ نہیں دیا، دیکھو قسمت میں ہی یہ سب ہونا لکھا تھا، میں تمہاری قسمت میں نہیں تھی، تم یہ بات مان لو اور میرا پیچھا چھوڑ دو پلیز۔ مناہل نے اسے تحمل سے سمجھانے کی کوشش کی۔ قسمت مائی فٹ، میرے ماتھے پر بے وقوف نہیں لکھا ہوا، اور نہ ہی میں بے وقوف ہوں۔ جہانگیر ملک اپنی قسمت خود لکھتا ہے، تم صرف میری ہو، صرف میری۔ تمہیں پانے کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا۔ تم اپنے ہوتے سوتے کزن سے طلاق لوگی اور میرے پاس آؤ گی، جہانگیر نے جنونی انداز میں کہا۔ میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، مناہل نے کہا۔ تم ایسا ہی کروں گی، نہیں تو تم جانتے ہو میں کیا کر سکتا ہوں۔ لگتا ہے تم جاننا چاہتے ہو کہ میں کیا کر سکتا ہوں، لگتا ہے تمہیں ڈیمو دکھانا پڑے گا۔ کس کو بھیجوں یہ خوبصورت بدن کی تصویریں، تمہاری موم کو یا تمہارے سوکالر شوہر کو؟ تصاویر دیکھتے جہانگیر کے چہرے پر کمینگی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، مناہل چیخی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں ایسا کچھ نہ کروں تو اس کے لیے تمہیں وہ کرنا ہوگا جو میں چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، خیال رکھنا اپنا، گڈ بائے، پھر بات ہوگی۔ جہانگیر مناہل کا سکون برباد کرتے کال کاٹ کر سکون سے سو گیا تھا، جبکہ مناہل کی ساری رات کانٹوں پر گزری تھی۔ 2 دن بعد اس کے فائنل پیپر شروع ہونے والے تھے۔ اس نے سارے پیپرز غائب دماغے سے دیے تھے۔ 15 دن کیسے گزرے کچھ پتہ ہی نہ چلا تھا، مگر مناہل خوب جانتی تھی جس کا ایک ایک لمحہ اذیت میں گزرا تھا۔ ابھی پچھلے 2 روز سے جہانگیر اسے میسج کیے جا رہا تھا کہ مجھ سے ملنے آؤ۔ ویسے تو وہ روز کالج کے باہر اسے ڈرا دھمکا کر اپنی گاڑی میں بٹھا کر ادھر لے جایا کرتا تھا، اور اس کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ احتشام سے طلاق لو اور مجھ سے شادی کر لو۔ مناہل انکار ہی نہ کر سکتی تھی، کیونکہ جب بھی مناہل انکار کرتی وہ اسے پھر سے وہی دھمکی دیتا تھا
کہ وہ اس کی تصاویر اس کے گھر والوں کو بھیجے گا۔ مناہل مجبوری کے تحت اس کی باتیں ماننے پر مجبور ہو رہی تھی۔ اب پچھلے 2 دن سے وہ اسے پھر سے ملنے کے لیے بلا رہا تھا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کیوں مجھے سکون کا سانس نہیں لینے دے رہے؟ اس کی کال اٹھاتے مناہل بولے، اپنے سکون کی بڑی پرواہ ہے، میرے سکون کا کیا جو صرف تمہیں دیکھ کر ہی ملتا ہے، جہانگیر نے لوفرانہ انداز میں کہا تھا۔ مناہل نے اس کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھا۔ مناہل ڈارلنگ، اگر تم آدھے گھنٹے کے اندر اندر لوکیشن پر نہیں پہنچی تو تمہیں پک کرنے تمہارے گھر آ جاؤں گا۔ پھر مجھے کسی چیز کا گلہ مت دینا کہ میں نے تمہارا سکون برباد کر دیا ہے۔ انتظار کر رہا ہوں میں تمہارا۔ آدھے گھنٹے کا مطلب صرف آدھا گھنٹہ ہی ہے۔ جہانگیر اسے ڈیڈ لائن دیتے کال کاٹ گیا۔ لوکیشن دیکھتے مناہل نے فون دیوار پر دے مارا تھا، مگر تب اسے احساس ہوا تھا کہ وہ کیا کر چکی ہے۔ وہ اٹھی، فریش ہونے کے بعد باہر آئی۔ خالدہ بیگم پودوں کے ساتھ مصروف تھی۔ موم، میں باہر جا رہی ہوں، فون ٹوٹ گیا، اسے ریپیئرنگ کروانے۔ اس نے خالدہ بیگم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کوئی ضرورت نہیں ہے کہیں بھی جانے کی، گھر میں بیٹھو، اور احتشام کو دینا، فون وہی ٹھیک کروا دے گا۔ خالدہ بیگم نے اس کی طرف دیکھے بغیر جواب دیا، اسی کے ساتھ ہی جا رہی ہوں، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مناہل نے جھوٹ کا سہارا لیا، ساز تند کرنا نہیں بھولی تھی۔ اس کے ساتھ کیسے جا رہی ہوں؟ وہ تو صبح ہی دفتر چلا گیا تھا، اب تم جھوٹ بھی بولا گی؟ وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے کھڑے ہوئے تھے۔ مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے موم؟ آپ ہی کے فون سے کال آئی تھی، میں نے بتایا کہ میرا فون ٹوٹ گیا ہے تو کہنے لگے کہ مین روڈ پر انتظار کر رہا ہوں، وہیں آ جاؤ، ساتھ میں لنچ بھی کر لیں گے۔ مناہل نے نظر چراتے ایک جھوٹ پر مزید ایک جھوٹ بولا تھا۔ اچھا، اس نے بلایا ہے، جاؤ پھر۔ خالدہ بیگم نے اس کی باتوں کا یقین کرتے ہوئے کہا۔ وہ شکر کا کلمہ پڑھتی باہر نکل آئی تھی اور تھوڑی دور سے رکشہ لیتے اس میں سوار ہوتے مطلوبہ جگہ پہنچے تھی۔ جہانگیر پہلے سے وہاں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ کیوں بلایا مجھے؟ مناہل اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے بولی، اپنے سکون کے لیے، وہی ازلی ڈھیٹ لہجہ تھا۔ تم غلط کر رہے ہو جہانگیر، دیکھو تمہیں مجھ سے اچھی لڑکی مل جائے گی۔ مناہل نے سمجھانا چاہا، اپنے سے اچھی لڑکی ڈھونڈ کر تم اپنے شوہر کو کیوں نہیں دے دیتی؟ ہر وقت مجھے ہی مشورے دیتی رہتی ہو۔ اپنے شوہر کو ڈھونڈ کر دو کوئی، تاکہ وہ تمہاری جان چھوڑ دے اور ہم دونوں ایک ہو سکے۔ جہانگیر نے ارد گرد کی پرواہ نہ کرتے ہوئے جنونی انداز میں کہا تھا، میں تم سے محبت نہیں کرتی جہانگیر۔ مناہل کی بے بسی عروج پر تھی۔ مگر میں تو کرتا ہوں نا، جہانگیر نے کہا۔ لیکن میری شادی ہو چکی ہے جہانگیر، تم یہ بات سمجھ کیوں نہیں رہے؟ میں کسی اور کی ہو چکی ہوں۔ مناہل نے ضبط کی حدوں کو چھوتے ہوئے کہا، جانتا ہوں، لیکن یہ بھی جانتا ہوں کہ تم مجھ سے بھی محبت نہیں کرتی۔ جہانگیر کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ لیکن جہانگیر، مناہل نے کچھ کہنا چاہا، کتنا بولتی ہو تم یار، یہ فضول باتیں کرتے تم تھکتی نہیں؟ چھوڑو ان بورنگ باتوں کو، مجھے کچھ بھی سمجھانے کی ضرورت نہیں۔ وہ بات کرتی ہیں جس کے لیے میں نے تمہیں بلایا ہے۔ جہانگیر اس کی طرف جھکتے معنی خیزی سے بولا تھا، کون سی بات؟ مناہل کو اس سے خوف محسوس ہوا۔ یہ بتاؤ کہ تم نے اپنے شوہر سے بات کی کہ نہیں، کب لے رہی ہو ڈیورس؟ جہانگیر نے پوچھا۔ مجھے موقع نہیں ملا، میں ابھی بات نہیں کر سکی۔ مناہل نے نظریں چراتے ہوئے کہا، موقع نہیں ملا یا تم بات کرنا ہی نہیں چاہتی؟ آج ہی تم مجھ سے طلاق کا مطالبہ کرو گی، نہیں تو میرے پاس بہت سے موقع ہے یہ تصاویر تمہارے گھر والوں کو بھیجنے کی۔ جہانگیر نے مناہل کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ وہاں سے چلے گئے تھے، مگر احتشام سکتے کی حالت میں وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ وہ سب کچھ سن چکا تھا۔ اسے رہ رہ کر مناہل پر غصہ آ رہا تھا کہ مناہل اس کے ہاتھوں اب تک بلیک میل ہوتی رہی اور اس نے اسے بتانا ضروری نہیں سمجھا۔ تیار ہو جاؤ مناہل بی بی، اب تم سے تفصیلی ملاقات ہوگی، کیونکہ تمہیں اس کی بہت ضرورت ہے۔ احتشام نے خود کلامی کرتے ہوئے موبائل نکال کر ایک نمبر ملایا تھا۔ ہاں یار احتشام، بات کر رہا ہوں، سب ٹھیک ہے، تجھے میں نے ایک گاڑی کا نمبر بھیجا، ایک بندے کا نام۔ آج شام تک مجھے اس گاڑی اور گاڑی کے مالک کی ساری ڈیٹیل چاہیے۔ اوکے، بہت شکریہ، شام میں ملتے ہیں۔ اسی شام جہانگیر کی ساری تفصیلات احتشام کو مل گئی تھی۔ وہ نفسیاتی مریض تھا۔ اپنے پاگل پن میں وہ اپنے ماں باپ کا قتل بھی کر چکا تھا۔ جیل سے اسے پاگل خانے منتقل کیا تھا، مگر وہ وہاں سے بھاگ آیا تھا اور خود کو مردہ ظاہر کر دیا تھا، اور وہ شہر میں ایک نئی پہچان کے ساتھ رہ رہا تھا
اور اس کی پشت پناہ ہی کرنے گئے اس کی بہن تھی، جو کوئی اور نہیں بلکہ مناہل کی دوست عالیہ تھی۔ عالیہ کی برتھ ڈے پر ہی اس نے مناہل کو دیکھا تھا، پھر اس کے پیچھے پڑ گیا۔ عالیہ سب جانتی تھی، مگر اس نے کبھی اپنے بھائی کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ احتشام عالیہ اور جہانگیر کا انتظام کر کے نکلا تو اسی وقت مناہل کا میسج آ گیا، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، گھر سے ہو کر جائیے گا۔ میسج پڑھتے احتشام کے چہرے پر ایک زخمی مسکراہٹ آئی۔ وہ جانتا تھا مناہل نے کیا بات کرنی ہے۔ اس نے اوکے لکھتے میسج سینڈ کیا اور موبائل جیل میں ڈالتے گاڑی سٹارٹ کرتے گھر کے لیے نکل گیا۔ مجھے آپ سے طلاق چاہیے۔ 20 منٹ بعد احتشام اس کے سامنے موجود تھا۔ وہ مناہل نے وہی بات کی تھی جو احتشام نے سوچی تھی۔ مناہل کو لگا تھا کہ اس کی بات سنتے وہ اس پر غصہ کرے گا، اسے مارے گا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا، بلکہ وہ تو اطمینان اور سکون سے بیٹھا تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ میں نے آپ سے کچھ کہا ہے۔ اس کی بے نیازی محسوس کرتے مناہل کو تپ چڑھی۔ اور اگر میرا جواب نہ ہوا تو؟ احتشام نے پوچھا۔ تو میں احتشام کی جذبے لٹاتی نظروں کو دیکھ مناہل کنفیوز ہوئے تھے۔ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ آنے لگا اور دل ایک دم کانوں میں دھڑکنے لگا تھا۔ اس کی آنکھوں میں رقم تحریر مناہل کے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھی۔ اب وہ کوئی چھوٹی بچی تو نہیں تھی، اس کی آنکھوں میں موجود طلب کو نہ سمجھتی۔ آپ جائیں یہاں سے، وہ رخ موڑتے ہوئے بولی۔ چلا جاؤں گا، مگر آپ سے سارے حساب بے باک کرنے کے بعد، وہ بوجھل لہجے میں کہتا اس کے پیچھے آن کھڑا ہوا تھا۔ وہ جیسے ہی پیچھے مڑی اس کے سینے سے ٹکرا گئی۔ تو مجھے بتا سکتی تھی کیا میں تمہارے لیے اتنا بھی قابل اعتبار نہیں کہ وہ پاگل تمہیں بلیک میل کرتا اور تم نے مجھے بتانا ضروری بھی نہیں سمجھا، اور آج اس کے کہنے پر مجھ سے طلاق مانگنے آ گئی۔ احتشام نے اس کا گلا دبوچے دیوار سے لگایا اور گلاتے ہوئے پوچھا۔ جواباً مناہل زور زور سے رونے لگی تھی۔ احتشام نے تاسو سے سر ہلاتے اس کی گردن چھوڑی تھی۔ جب دیکھو روتی رہتی ہو، اگر 15 دن کے اندر اندر تم یہ رونا دھونا بند نہیں کیا تو بھول جانا رخصتی کو۔ مجھے بیوی چاہیے، بچی نہیں کہ صبح شام میں آنسو اور ناک پونچھتا پھروں۔ احتشام بلند آواز میں کہتے اس کے کمرے سے نکل آیا تھا۔ خالدہ بیگم کو اس کے پاس بھیجا تھا۔ اسے اس وقت سہارے کی ضرورت تھی اور وہ چاہتا تھا یہ سہارا اسے اس کی موم ہی دے، کیونکہ بعد میں ساری زندگی اسے احتشام کے سہارے پر ہی رہنا تھا۔